اس ہستی کا ذکر کیا جائے کہ جس کا ذکر کرنے سے تمام پنڈت پا کے جتنا بھی گھرانا ہے سارے راضی ہو جائیں۔ سبحان اللہ۔ دوستو بزرگوں، خاتون عورت اگر بیٹی کی صورت میں ہو تو اسے رحمت کہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یہ کہنے نہیں، بولو رحمت کہتے ہیں۔ عورت ماں کی صورت میں ہو تو اسے جنت کہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ عورت بیوی کی صورت میں ہو تو اسے مرد کا زیور کہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ لیکن قربان دوں اس خاتون کی شان پر کہ جو بت بیٹی ہونے کی صورت میں رحمت ہے مگر باپ رحمت کا لیلا لگی۔ سبحان اللہ۔ قربان جاؤں اس بہن کی شان پر جو خود تو کسی کی بہن ہے لیکن اس کی بیٹی کا کردار یہ ہے کہ کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ السلام کے پیغام کو شام کے بازاروں کے اندر للکار کر پکار کر لوگوں کو بتایا اور اس قدر جوش سے خطاب کیا کہ پورے بھی آپ پر رش کرتے۔ سبحان اللہ۔ قربان جاؤں اس خاتون جنت پر کہ جس کے قدموں تلے جنت ہے لیکن قربان جاؤں کہ اسی عورت کے بچوں کا عالم یہ ہے کہ اسی جنت کے سردار۔ سبحان اللہ۔ میری مراد سجدہ کائنات بی بی فاطمہ کو زہرا سلام ہونا رہے۔ آج میں نے مناسب سمجھا کہ کیوں نہ بی بی کی شان بیان کی جائے کہ آپ کا مقام مرتبہ کیا ہے۔ دوستو بزرگو، آپ کا نام ہے فاطمہ۔ فاطمہ، سوال کرنا ہے فاطمہ دا مطلب کی ہے؟ فاطمہ دا مطلب ہوتا ہے دور کرنا۔ یہ دور کرنا، دور کرنا۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے الہام کے ذریعے آپ کا نام رکھا تھا۔ سبحان اللہ۔ فاطمہ بولے، یعنی مشکل شاہ فرماتے ہیں کہ اے فاطمہ، کملی والے نے آپ کا نام فاطمہ اس لیے رکھا کہ اللہ نے اس نام کے صدقے آپ کو دوزخ سے دور کر دیا۔ سبحان اللہ۔ دوزخ کو کیا کہتا ہے؟ بولو، دور کرتا ہے۔ امام طبری رحمت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک روز حضرت بی بی فاطمہ تو زہرا سلام علیہا اور انہوں نے کائنات مولانا علی مشکل کشا آقا کی بارگاہ میں تشریف فرماتے حاضر تھے کہ کیا ہوا کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا فاطمہ تو جانتی ہے کہ تیرا نام فاطمہ میں نے کیوں رکھا؟ سبحان اللہ۔ تیرا نام میں نے فاطمہ کیوں رکھا؟ مولا کائنات مولانا علی مشکل کشا فرماتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فدا کبھی مومنین، میرے ماں باپ، آپ پر قربان، ذرا بتائیے تو صحیح، آپ نے فاطمہ کا نام فاطمہ کیوں رکھا؟ فاطمہ کا نام فاطمہ اونچا بولنا کیوں رکھا؟ جب میں نے گل ہوئی نا، عرض کی تھی تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، مسکرا کر ارشاد فرمایا کہ علی سن لے، میں نے فاطمہ کا نام فاطمہ اس لیے رکھا ہے کہ اس نام کی برکت سے رب تعالیٰ نے فاطمہ اور اس کی آل کو دوزخ سے دور کر دیا۔ دوزخ سے دور کر دیا ہے۔ معاملے اور ہوتے ہیں کہ جس بی بی دی نام دے وچ اتنا مقام رکھا ہے، جس بی بی دے نام دا اللہ پاک نے انیاں کرن واجب نام ہے، سب کے رب تعالیٰ اس کے بی بی دی آل بخشے گا۔ بی بی دی اپنا آل سبحان اللہ، اپنا مقام کی ہو ہے۔ سبحان اللہ۔ اس بی بی دی اپنا مقام سے دور ہے تو نام دی برکت اسی تک ہو۔ کہ فرمایا کہ فاطمہ، تیرا نام فاطمہ ایسا سے رکھا ہے کہ ایسا نام ہے سب کے، اس رب نے، اس کعبے کے رب نے تیری تے تیرے تیری یار کو